صفحہ نمبر 253. الذين آمنوا وعملوا الصالحات اگلا صفحہ. مثل الجنة اگلا صفحہ. ويقول الذين اگلا صفحہ. قال موسى اگلا صفحہ. قالت لهم اگلا ألم صفحہ. تر أن الله اگلا صفحہ. تؤتي أكلها اس سے پہلا صفحہ، إن نقول إلا اعتراض اس سے پہلا، إيش قال يا نوح سفر اس سے پہلا، قبلش ويا قومه اس سے پہلا، قبلش أولئك لم يكونوا اس سے پہلا، يقولون اس سے پہلا، دابة وإن يمسسك الله فلولا كانت قال قد أجيبت وقال فرعون واتل عليهم ایک پیش إلا رحمة من ربك صفحے کے آخر کی آیت، قل كفى بالله صفحے کے آخر میں کیا لفظ ہے؟ تلميذ بصيرا صفحہ، بالحق أنزل اس کے بعد، به من عد اس کے بعد، اعتزلتم اس کے بعد، كعثم اس کے بعد، نفسك اس کے بعد، أهل جنتك اس کے بعد، المال والبنون اس کے بعد، قد صرفت 200 صفحے پیچھے آ جائیے اور بتائیے کس آیت پر ختم ہو رہا ہے؟ لقد كفر الذين قالوا 200 صفحے پیچھے. استاد ہم کس صفحے پہ تھے؟ یہ صفحہ نمبر 110 کس آیت پر ختم ہو رہا ہے؟ لقد كفر الذين قالوا اس سے قبل، يهدي به الله اس سے قبل، يا أهل الكتاب اس سے قبل، من الذين قالوا اس سے قبل، بما نقضهم اس سے قبل، لقد أخذ الله اس سے قبل، يا أيها الذين اس سے قبل، الذين كفروا بعد والا صفحہ کس آیت سے شروع ہو رہا ہے؟ والذين ومن 2 صفحے بعد، قالوا يا موسى 2 صفحے بعد، يريدون أن 2 صفحے بعد، يخفين على 2 صفحے بعد، وإذا ناديتم 2 صفحے بعد، حسبوا ألا تكون 5 صفحے بعد، وإذا قيل لهم تعالوا 5 صفحے بعد. أي شيء أكبر شهادة